दीवाना आदमी को बनाती हैं रोटियां, खुद नाचती हैं, सबको नचाती हैं रोटियां। पंजाबी का भी एक मुहावरा है, इस तरह के पेट ना पइए रोटियां तो सब गल्लां खोटियां। अभी तक हमें रोटी से बहलाने की कोशिश की जा रही है। मुझे ये ऐसा लगता है कि अवाम के साथ में कुछ तमाशा कर रहे हैं। आपको ये गवर्नमेंट रोटी की फिक्र से आज़ाद करने जा रही है, तो क्या आप इस पर भी खुश नहीं होंगे? रोटी की फिक्र से आज़ाद करने का ये जो तरीका है ये बड़ा बोंडा है। उधर बिजली की आप 5 रुपये कीमतें आपने बढ़ा दी हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आपने बढ़ा दी हैं। दीवाना आदमी को बनाती हैं रोटियां, खुद नाचती हैं, सबको नचाती हैं रोटियां। जब आदमी के पेट में आती हैं रोटियां, फूली नहीं बदन में समाती हैं रोटियां। जनाब, आज हमारा प्रोग्राम AB डिबेट एक ज़रा नए मुख्तलिफ अंदाज में हम कर रहे हैं, और आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में मेरे साथ शरीक गुफ्तगू होते हैं ए अदील मिर्ज़ा और मैं B फबालम। तो आज हमारा मौजू, आज इस प्रोग्राम में हम मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा ने जो रोटी की नब्ज पे हाथ रखा है, रोटी की नब्ज से मुराद हम अवाम, पाकिस्तान के अवाम, बिलखुसूस पंजाब की अवाम, कि जिसका अव्वलीन मसला रोटी है। दीगर शहरों में, मुल्क के दीगर हिस्सों में लोग कुछ और भी ब्रेड से कर लेते हैं, या अब थोड़ा बहुत तो शहर में इधर भी ये थोड़ा सा फैशन आ रहा है, लेकिन बुनियादी चीज़ जो है वो हम पाकिस्तानियों का रोटी है। और भुट्टो साहब के दौर से ये तकरीबन ये सियासत शुरू हुई थी, रोटी कपड़ा और मकान, तो वो भी रोटी थी। अब मियाँ नवाज शरीफ, इनके वालिद मरीम नवाज के, वो भी जब तक हुक्मरान रहे, जब भी वो हुकूमत में आए हैं, उन्होंने रोटी की तरफ ध्यान दिया। रोटी से मुराद आटा, आटा ही आगे बन के फिर रोटी होता है, तो आटे पर इनका फोकस रहा है। फिर शहबाज शरीफ साहब, इनके चचा मरीम नवाज के, वो जब वज़ीर आला बने तो उन्होंने तो रोटी 2 रुपए की कर दी थी और बड़े बड़े प्लांट्स लगाए थे। और वो इस हवाले से मतलब नून लीग का अब जो ये गिराफ नीचे गिरा था, और ये मरीम नवाज इत्तफाकन अब पंजाब की वज़ीर आला बन गई हैं, तो इनका भी फोकस अपने वालिद और चचा की तरह से एक मरतबा फिर रोटी, और लफ्ज़ रोटी पे जोर रहेगा, खाना नहीं। और माशरों में खाने की बात होती है, यहाँ रोटी की बात हो रही है, तो रोटी इन्होंने सस्ती की है, आटा और रोटी। मिर्ज़ा साहब, रोटी, इसको ही बेस मैं चाहता हूँ कि हम इस पर आज डिस्कस करेंगे कि रोटी सस्ती करके 20 रुपए की रोटी 16 रुपए की करके, और आटे को जो है वो 500 रुपये 20 किलो के तोड़े पर जो है थैले पर रियायत देकर, क्या समझते हैं कि क्या मरीम नवाज ने वो गोल अचीव कर लिया है या करने की तरफ बढ़ गई, जो नून लीग के ग्राफ को उठाने का गोल है इनका? अच्छा, जैसा कि आपने रोटियों पे शुरू में शाराना गुफ्तगू से आपने रोटियों का आगाज़ किया है। जी जी। तो पंजाबी का भी एक मुहावरा है, इस तरह के पेट ना पइए रोटियां तो सब गल्लां खोटियां। क्या बात है, क्या बात। अच्छा, ये लोग ये समझते हैं कि हम इनके पेट में रोटी डाल के ना जी, तो जो बातें हमारी खोटी है ना उनको हम खरी कर लेंगे। चले, लेकिन अब ये वो अवाम नहीं रही जी। ये 70 की दहाई से आप निकल आए। ये रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाया था भुट्टो ने। जी जी। उस वक्त गुर्बत चूँकि बहुत ज़्यादा थी, नया नया पाकिस्तान बना हुआ था, इंडस्ट्री इतनी थी नहीं, रोज़गार इतना थी नहीं, और नई नई 2 जंगें लड़ा था पाकिस्तान, एक 1965 की, एक 1971 की। तो जंग ज़्यादा हालात थे, गुर्बत बहुत ज़्यादा थी। गुर्बत की लकीर के नीचे बहुत से लोग थे, अवाम थे, खुसूसी तौर पर ये जनूबी पंजाब आपका सिंध और बलूचिस्तान का इलाका जा रहा है। तो उस वक्त भुट्टो ने नारा लगाया रोटी कपड़ा और मकान, और इस नारे की वजह से लोगों ने उस नारे को अप्रिशिएट किया और उसकी बैक की जी। लेकिन ये अब ना 70 की दहाई है, ना 80 की दहाई है, ना जंग ज़दा हालात हैं, दुनिया बहुत तरक्की कर गई है। आज डिजिटल का दौर है। ये अभी तक हमें रोटी से बहलाने की कोशिश की जा रही है। मैं समझता हूँ जब आप दूसरी चीज़ें सस्ती करेंगे, रोटी खुद खुद सस्ती हो जाएगी। और ये जो इक़दामात करती है ना हुकूमतें, मुझे ये ऐसा लगता है कि अवाम के साथ में कोई तमाशा कर रहे हैं, कोई नया खेल खेल रहे हैं। बिरल साहब, इन रोटियों के नूर से सब दिल है नूर नूर, पेड़ा हरेक इसका है बर्फी और मोती चूर, हरगिज किसी तरह न बुझे पेट का तनूर।
اس آگ کو مگر یہ بجھاتی ہی روٹیاں. یہ جو پیٹ کی آگ ہے اسی میں سارا ہمارا حرام اور حلال کا فلسفہ جو ہے وہ جل جاتا ہے, بھسم ہو جاتا ہے, اور روٹی کی خاطر جو ہے وہ لوگ غلط کاریوں کے راستے پہ بھی نکل جاتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ گورنمنٹ روٹی کی فکر سے آزاد کرنے جا رہی ہے تو کیا آپ اس پر بھی خوش نہیں ہوں گے؟ جی دیکھیں, یہ روٹی کی فکر سے آزاد کرنے کا یہ جو طریقہ ہے یہ بڑا بونڈا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب شہباز شریف کا دور تھا انہوں نے 2 روپے کی روٹی کی تھی جی, تو اس وقت بھی میں نے اس چیز پہ لکھا بھی تھا, اس کی بھرپور مخالفت بھی کی تھی. میں نے کہا یار یہ 2 روپے کی روٹی کرنے سے قوم کو بھکاری نہ بناؤ, قوم کو اس قابل کر دو کہ 5 روپے کی روٹی خرید سکیں. اس وقت 5 روپے روٹی کا ریٹ ہوا کرتا تھا. میاں صاحب سے ایک جگہ ملاقات ہو گئی تو مجھے بھی موقع ملا ان سے سوال کرنے کا, تو میں نے ان سے یہی سوال کیا, میں کہا جناب یہ 2 روپے کی روٹی کر کے نا یہ آپ ایک کرپشن, ایک نیا اسکینڈل بن جائے گا آپ پہ. یہ جو تندور والے جو لوگ ہیں, یہ آپ کے ڈی سی اے سی جو آپ کے بابو لوگ ہیں نا, یہ آپ کا مافیا جو ہے اس میں اسکینڈل بنا دے گا. اس میں کریں گے کیا, یہ 2 روپے روٹی یا ظاہر ہے آپ سبسڈی دیں گے جی, کوئی آٹا سستا کریں گے, اس آٹے کی مد میں فلور ملوں کے ساتھ یہ کروڑوں کی دیہڑی لگا لیں گے, عام عوام کو یہ لائنیں لگ جائیں گی. آپ نے دیکھا ہوگا اس وقت بھی تندوروں پہ لائنیں لگ گئی تھیں تو وہ کہتے تھے جی یہ 9 چونکہ بج گئے ہیں 9 جی, ٹائم ختم ہو گیا 2 روپے روٹی کا, آپ خرید رہے 5 روپے کی روٹی. اور اس پہ میں نے ایک مزاحیہ کالم بھی لکھا تھا, ان دنوں کی بات ہے کہ روٹی اسمگل ہوئی ہے. ایک اماں آئی ہیں اسلام آباد سے, پنڈی میں ایک حلقے میں داخل ہوئی ہیں, وہ پنڈی سے روٹیاں اسمگل کر کے اسلام آباد داخل ہو رہی تھی, پولیس نے پکڑ لیا کہ اماں یہ 6 روٹیاں آپ کہاں لے کے جا رہی ہیں, اس پوزیشن پہ عوام کو نہ لے کے جائیں. اس کی آپ کی بات میں وزن تو ہے, لیکن دیکھیے عام, میں پھر ایک دفعہ اسی دور میں آپ کو لے جانا چاہ رہا ہوں جس کو آپ ڈینائی کر رہے ہیں کہ یہ 70 کی دہائی نہیں ہے. روٹی سر 70 ہو یا 2070 ہو, روٹی تو آپ نے کھانی ہے. روٹی کے بغیر تو آپ کا جو ہے وہ سروائیول ناممکن ہے. ٹھیک ہے, آپ کی بات میں وزن ہے, میں تسلیم کرتا ہوں کہ اس میں بنیادی جو فیکٹر ہے اب وہ ہے پیٹرول. پیٹرول سستا ہوگا تو پاکستان میں زندگی آسان ہوگی. آپ اس طرف اگر اشارہ کریں تو ذرا کھل کے بات کیجیے. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں, عوام کو روزگار دیں جی, عوام کو اس قابل کر دیں کہ وہ 20 روپے کی روٹی خرید سکیں. 16 روپے کی روٹی اگر 4 روپے کم بھی ہو جائے روٹی, ایک مثال میں آپ کو 4 روپے کم ہو گئی, اس پہ عمل درآمد 100% عمل درآمد ہو گیا تو کتنا ریلیف مل گیا عوام کو. ادھر بجلی کی آپ 5 روپے قیمتیں آپ نے بڑھا دی ہیں, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں آپ نے بڑھا دی ہیں, اور یہ جو سبزی ہے جو ہانڈی 50 60 70 100 میں جو پک جایا کرتی تھی نا, وہ 200 300 میں سبزی دال نہیں پک رہی. اگر گوشت کوئی اچھی ہانڈی آپ پکاتے ہیں تو 1000 روپے آپ کا کہیں نہیں گیا. روٹی 16 روپے کی 4 روپے میں کمی سے عوام کو, اصل میں حکمرانوں کو جو کرنے کی چیزیں نا وہ یہ ہیں کہ مہنگائی کا گراف نیچے لائیں, یہ روٹی کے چکر میں عوام کو نہ ڈالیں. پیشک جی, اور جو انہوں نے شروع کیا تھا وہ رمضان میں رمضان پیکیج اور امداد کے پروگرام, اس وقت بھی ہم نے اس بات پہ زور دیا تھا کہ آپ مہنگائی کو نیچے لائیے, اس سے عوام کو زیادہ بہتر ایک خود اعتمادی پیدا ہوگی. اپنی جیب سے جب نکال کے کوئی, آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں مرزا صاحب, لیکن روٹی نہ پیٹ میں ہو تو پھر کچھ جتن نہ ہو, میلے کی سیر خواہش باغ و چمن نہ ہو, بھوکے غریب دل کی خدا سے لگن نہ ہو, سچ ہے کہا کسی نے کہ بھوکے بھجن نہ ہو, اللہ کی بھی یاد دلاتی ہیں روٹیاں. تو روٹی کو سستی کر کے میں یہ سمجھتا ہوں میرے اپنے تئیں کہ مریم نواز نے عوام کے دل میں گھر کرنے کے لیے راستہ چن لیا ہے, اور یہ راستہ یقیناً ان کی مقبولیت میں اضافہ کرے گا. کوئی آخری بات مرزا صاحب آپ کرنا چاہیں تاکہ پھر ہم پروگرام کو کلوز کریں؟ اصل میں آخری بات میں یہی کرنا چاہوں گا کہ جب بھوک بڑھتی ہے نا تو وہ ایک نوبت یہ بھی آ جاتی ہے, ایک وقت وہ بھی آ جاتا ہے کہ انسان روٹی چھیننے پہ مجبور ہو جاتا ہے. جی بالکل, عوام کو اس نہج پہ نہ لے جائیں, اس سے پہلے ایسے اقدامات کریں کہ لوگ روٹی خرید سکیں. جی بالکل صحیح کہا مرزا صاحب نے, اور میں سیکنڈ کرتا ہوں ان کو, اور مریم صاحبہ سے, میاں نواز شریف صاحب سے, شہباز شریف سے, حکومت سے, وفاقی حکومت سے, پنجاب کی حکومت سے, اور تمام صوبوں کی حکومتوں سے کہ جناب یہ جو مہنگائی کا جن ہے اس کو کسی طور بوتل میں بند کر دیجئے. اللہ آپ سب کی حفاظت فرمائے, پاکستان کی حفاظت فرمائے. اے بی ڈیبیٹ سے اجازت دیجئے, اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.